أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل غلام مرتهن بحقيقته تزبع عنه يوم السابع ويحلق رأسه ويسمى. رواه ابن ماجه وابو داود بإسناد حسن صحيح. محترم حاضرین ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں حقیقی سے متعلق جو ہیں چند اہم مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے. آج کے درس میں جو باقی احکام ہیں انشاءاللہ اس کا ذکر کیا جائے گا. سب سے پہلا مسئلہ جو ہے حقیقہ کب کیا جائے، اس کے لیے کیا وقت شریعت نے جو ہے مقرر کیا ہے. ابھی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، جو روایت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بچہ جو ہے اپنے عقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، لہذا اس کی پیدائش کے ساتویں دن اس کی طرف سے قربانی کی جائے، اس کے سر کو منڈوایا جائے اور اس کا نام رکھا جائے. تو اس حدیث کی روشنی میں علماء اکرام نے لکھا ہے کہ ساتویں دن جو ہے عقیقہ کرنا یہ سنت. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، اسی طرح ابن قدامہ، امام محمد بن صنعانی، محمد بن اسماعیل الصنعانی صاحب سبل السلام وغیرہ نے یہ لکھا ہے کہ اس حدیث کی روشنی میں سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ حدیث میں جو ہے لفظ آیا ہے یوم سابعہ کہ ساتویں دن حقیقہ کیا جائے، تو یہی سنت. اب مسئلہ یہ ہے کہ ساتویں دن کے بعد حقیقہ کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا، کرنا صحیح ہے یا نہیں ہے. جیسے میں نے کہا کہ سنت یہی ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کو طاقت دی ہے وہ ساتویں دن جو ہے حقیقہ کریں، یہی سنت ہے. ہاں البتہ اگر کسی کے لیے اسباب وسائل مہیا نہیں ہوئے، پیسے وغیرہ جو ہے اس کا انتظام نہیں ہو سکا، تو ایک جو روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے صحیح الجامع الصغیر میں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا ہے، جس میں الفاظ آئے ہیں تزبا لسبعین اور لاربع عشرہ اور لاحدا وعشرین. اس میں الفاظ ہیں کہ حقیقی کا جانور ساتویں روز ذبح کیا جائے یا چودھویں دن یا اکیسویں روز. تو اس حدیث کی روشنی میں سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی نے بھی یہ لکھا ہے کہ ہاں ساتویں دن کے بعد بھی جو ہے حقیقہ کیا جا سکتا ہے، اس کی گنجائش ہے، لیکن پیدائش کے ساتویں دن جو ہے اس سے اگر انسان اور تاخیر سے کرتا ہے ساتویں دن کے بعد، تو یہ عمل جو ہے یقیناً خلاف سنت ہے، خاص طور سے ایسے شخص کے لیے جس کے لیے جو ہے تمام اسباب اللہ تعالیٰ نے مہیا کیے ہیں اور بآسانی وہ ساتویں دن کر سکتا ہے. تو ساتویں دن سے اس کا مؤخر کرنا یہ جو ہے خلاف سنت عمل ہوگا. ہاں البتہ اس حدیث کی روشنی میں جو ابھی میں نے پڑھی آپ کے سامنے، جس کے پاس آسانی نہیں ہے تو وہ ساتویں دن کے بعد چودھویں دن میں، دوسرے ہفتے میں یا تیسرے ہفتے میں، یعنی اکیسویں دن جو ہے حقیقہ کریں. اس سے اور مزید تاخیر کرنا بلا وجہ، جیسا کہ آج عرف میں مشہور ہو گیا ہے کہ اکثر جو ہے شادی کے موقع پر جو ہے لڑکا یا لڑکی کی شادی کے موقع پر جو ہے جانور ذبح کیا جاتا ہے اور اس کو لوگوں نے عادت بنا لی، تو بغیر کسی عذر کے اس طریقے سے تاخیر کرنا یہ خلاف سنت عمل ہے. اور ایسے لوگوں کو ڈرنا بھی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کے عمل کو قبول نہ کرے، کیونکہ جو سنت ہے، جو طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ ساتویں دن جو ہیں پوری کوشش انسان کریں، اور قرض بھی لینا پڑے تو قرض لے اور کر دے، سنت کا عمل ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے قرض کو جو ہے اللہ تعالیٰ پورا فرمائے گا اور اس کو یہ توفیق دے گا کہ وہ اپنا قرض جو ہے ادا کر دیں. اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر بچہ ساتویں دن سے پہلے انتقال کر گئے، سات دن ہونے سے پہلے اگر
دوسرے دن یا تیسرے دن، چوتھے یا چھٹے دن بھی اگر انتقال کر جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، کیا اس کی طرف سے حقیقہ کیا جائے؟ چونکہ علماء کرام نے اس حدیث کی روشنی میں یوم السابع ہی ساتویں دن جو ہے حقیقہ کیا جائے، اس حدیث کی روشنی میں علماء نے کہا ہے، جیسا کہ علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اپنی مشہور کتاب نور الاوتار میں، کہ چونکہ حدیث میں الفاظ یہی ہیں کہ ساتویں دن جو ہے حقیقہ کیا جائے، اگر کسی بچے کا انتقال ساتویں دن سے پہلے ہو جاتا ہے، چونکہ یہ دن یہ وقت جو ہے اس سے فوت ہو چکا ہے، اسی لیے حقیقہ کا جو مسئلہ ہے اس سے ساقط ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، تو ایسے بچے کی طرف سے حقیقہ کرنا ضروری نہیں ہے، نہیں کیا جائے گا. ایک مسئلہ یہ ہے کہ انسان خود اپنا حقیقہ کریں، کیونکہ والدین کی ذمہ داری ہیں، سرپرستوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچے کی طرف سے جو ہے حقیقہ کریں. لیکن اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ لا علمی کی وجہ سے یا جہالت یا افلاس اور فقیری کی وجہ سے، غریبی کی وجہ سے والدین نہیں کر سکے، تو کیا انسان جب اس کو ہوش آئے اور سنِ شعور کو پہنچے، جب اس کو معلوم ہو کہ یہ سنت ادا کرنی چاہیے تھی، یا انسان بڑا ہو گیا ہے تب پتہ چلا، تو علماء نے لکھا ہے کہ اگر اس کی طرف سے نہیں کیا گیا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کل غلام مرتہن بعقیقتہ، کہ ہر بچہ جو ہے اپنے حقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، تو یہ گروی ہیں بطور قرض ہے ایک اللہ پر، اللہ کے حق کے سلسلے میں. اس لیے جس بچے کا حقیقہ نہیں کیا گیا ہے، تو انشاءاللہ وہ اس طریقے سے جو ہے والدین نے اگر ان کے جو میں سے میں نے اشارہ کیا ہے کہ جہالت، لا علمی یا افلاس، غریبی کی وجہ سے نہیں کر سکے ہیں، تو انشاءاللہ انسان جو ہے کر سکتا ہے، کیونکہ وہ گروی ہیں اور یہ گروی جو ہے اس کا حق، یہ حق ہے اور اس کا ادا کرنا جو ہے ضروری ہے انشاءاللہ. تو علماء نے اس طرح جو باتیں لکھی ہیں، تو اس کی روشنی میں جائز ہے کہ انسان اپنی طرف سے جو ہے حقیقہ کریں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی حقیقہ نہ کرے، صرف اس کی جو قیمت ہوتی ہے وہ قیمت صدقہ کرے، تو کیا اس کی طرف سے کافی ہو جائے گا، یہ کیا جا سکتا ہے؟ اس سلسلے میں افضل یہی ہے کہ انسان جو ہے جانور کی قیمت کے بدلے صدقہ کرے، بجائے حقیقہ کریں جانور کی قربانی کرے، یہ افضل ہے اور یہی سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور سلف سے جو ہے یہی ثابت ہے کہ حقیقہ کیا جائے، جانور ذبح کیا جائے. اسی طرح اگر کوئی بچہ نہ تمام ناقص پیدا ہو، جس کے اعضاء جو ہے مکمل نہ ہوں، گرچہ کے بعد علماء نے کہا کہ اگر بچہ روح پھونکنے کے بعد، جب روح پھونکی جاتی ہے اس کے بعد اگر پیدا ہوا ہے، تو اس کا حقیقہ جو ہے کیا جائے گا. لیکن بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ کیونکہ حقیقہ جو کرنا ہے ساتویں دن کرنا ہے، اگر ساتویں دن سے پہلے بچہ پیدا ہوا ہے اور وہ ناقص تھا اور اس کا انتقال ہو گیا ہے، تو ایسی صورت میں علماء نے لکھا ہے، اسی طرح سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی نے یہ لکھا ہے، یہ جواب دیا ہے کہ نہ تمام بچے کی طرف سے حقیقہ نہیں، اگرچہ یہ بھی واضح ہو جائے کہ وہ لڑکا ہے یا لڑکی، جبکہ وہ روح پھونکے جانے سے پہلے ساقط ہو جائے، یعنی گر گیا ہے بچہ، کیونکہ اسے غلام اور مولود بچے کے نام سے جو ہے موسوم نہیں کیا جا سکتا. اور آپ نے کہا کہ اور حقیقے کا جانور جو ہے پیدائش کے ساتویں دن ذبح کیا جاتا ہے، تو اگر پیدائش کے ساتویں دن سے پہلے بچہ پیدا ہوا اور بھی نا تمام ہیں، تو ایسے بچے کی طرف سے حقیقہ نہیں. اسی طرح میت کی طرف سے کسی بھی شخص کا انتقال ہو گیا، اس کے والدین یا بھائی بہنوں میں سے کسی کا انتقال ہوا ہے اور ان کی طرف سے حقیقہ نہیں کیا گیا ہے، تو کیا ان کی طرف سے کیا جائے گا؟ جیسا میں نے کہا کہ یہ گروی ہیں اور اس کو ادا کرنا چاہیے، تو انشاءاللہ میت کی طرف سے جو ہے کیا جا سکتا ہے. اسی طرح کسی کے والدین یا اس کے بھائی بہن جو ہے زندہ ہیں، کیا ان کی طرف سے حقیقہ کیا جائے گا؟ اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے اسی حدیث کی روشنی میں کہ ہر بچہ جو ہے اپنے حقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، تو والدین کی طرف سے جو ہے کیا جا سکتا ہے. اسی طرح حقیقے سے متعلق جو ہے بچے کے سر، ساتویں دن جو ہے بچے کا سر منڈوایا جائے گا، اسی طرح بالوں کے برابر جو ہے چاندی کا صدقہ دیا جائے گا، اور اسی طریقے سے بچے کے بال منڈوا کر جو ہے اس کے سر پر خوشبو لگانا چاہیے. چند احادیث اس سلسلے میں جو ہے مروی ہیں، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر روایتیں ہیں جو صحیح ہیں. اور اسی طریقے سے ایک آخری مسئلہ، حقیقی کے جانور کے گوشت اور کھال کا جو ہے مصرف، کہ کہاں اس کو صرف کیا جائے، تو اس سلسلے میں بعض علماء نے یہ لکھا ہے
کہ حقیقی کے جانور کا جو گوشت ہے اور اسی طرح چمڑے کا جو حکم ہے وہ قربانی کا حکم، قربانی کی طرح کہ اس کو ہم کھائیں، کھا سکتے ہیں، اس کے گوشت کو صدقہ بھی کریں اور جمع کر کے بھی رکھیں، اسی طرح اس کے کھال کے سلسلے میں کہ اس کو صدقہ کیا جائے اور اس میں سے کسی چیز کو جو ہے بیچا نہ جائے۔ تو یہ چند مسائل تھے حقیقی سے متعلق، چند بنیادی احکامات، اور یہ ذمہ داری ہیں والدین اور سرپرستوں کی، اور بچوں کے حقوق کے سلسلے میں یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے عائد کی ہیں جس کا ادا کرنا ضروری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی صحیح توفیق عطا فرمائیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو قبول فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔